अस्सलाम वालेकुम तमाम यूट्यूब के व्यूअर्स और सामीन कराम, आप सबको अंजम मिर्ज़ा की तरफ से सलाम। इस प्यारी सी सुबह और प्यारे से मौसम के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं और दुआ है कि आप लोग जहाँ कहीं भी हों खुश खुर्रम रहें, शादो आबाद रहें। अल्लाह पाक आप तमाम की मुश्किलात आसान फरमाएँ, तमाम मसाइल आपके हल हों। जो भी छोटा मोटा काम कर रहे हैं अल्लाह पाक उसमें आपको कामयाबियाँ दें। आप सबको हज मुबारक, और जो मुल्क से बाहर लोग हैं उन तमाम सबको ईद मुबारक, और जो अपने हम वतन भाई हैं उन सब के को एडवांस ईद मुबारक। तो ये नेपियर ग्रास है अल्हम्दुलिल्लाह, ये हम लोगों ने लगाया था तकरीबन तीसरे में मार्च में लगाया था, थोड़ा सा लेट लगाया है। तो नेपियर ग्रास जो बाजरा आजकल वो सब की मशहूर है कि जो मतलब जिसके वो गन्ने की तरह टोटियाँ बना के लगाई जाती हैं, छोटे छोटे टुकड़े बना के लगाए जाते हैं, गन्ने की तरह ये भी लगाया जाता है। तो ये वो हमने लगाया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह इसका पानी की कमी, इसको पानी चाहिए होता है तकरीबन 1 मंथ जो है इसको पानी मुसलसल चाहिए होता है। इसकी आपाशी अच्छी हो तो तब भी ये आगे उगता है और अच्छा इसकी अच्छी ग्रोथ होती है। तो काफ़ी बेहतर हो गया। तो ये मकई हमारी साइड पे मक्की जिसको आप लोग कहते हैं वो बिजी हुई है। इसको सुंडी लग चुकी है, स्प्रे किया है, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो छोटा सा एक मैसेज आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि आप लोग ईद आती है तो अब कल जैसे मतलब पाकिस्तान में ईद है, तो जब मस्जिद में जाते हैं तो काफ़ी लोगों की एक दूसरे के साथ नाराज़गियाँ होती हैं। तो अपनी नाराज़गियों को एक साइड पे रख के आपने वहाँ पे खल्क़े खुदा यानी कि एक अल्लाह के बंदे के नज़रिए से आपने सबको मिलना है। चाहे आपके साथ कोई नाराज़ है, चाहे जैसे भी है, जो भी है, तो आपने उनको मिलना है। तो इससे अल्लाह पाक की ज़ात खुश होती है। बाहर निकल के वो दुनियावी मसाइल हैं उनको आप एक साइड पे, मस्जिद में जब भी जाया करें तो वो दुनियावी मसाइल को बाहर रख के जाया करें। मकसद नहीं है कि आप अल्लाह के घर में भी जाके वही अदावत और वही चीज़ें जो है वो रखें। मस्जिद में जो है वो अल्लाह पाक की रज़ा की खातिर आप सबको मिले। कल ईद का दिन है, सबको जिनके साथ आपकी है नहीं है, अच्छी है बुरी है, लेकिन मिले सबको। गो वो आपको अच्छा समझे या ना समझे, लेकिन आप मिलें, इसमें अल्लाह पाक आपसे राज़ी होंगे। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह आज का मौसम हमारा गांव में बहुत बहुत ही प्यारा था, तो इसके लिए वीडियो ही बना ली और थोड़ा सा गपशप का जो है वो मौका मिल जाता है, इसलिए ये वीडियो बना ली थी। आप चलते हैं असल जिसके लिए वीडियो बनाई थी उसकी तरफ। और तो ये मशीन में आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये चिक्स निकले हैं तकरीबन 17 के करीब हैं। तो ये जो ऊपर आपको नज़र आ रहे हैं ये अभी रिसेंटली मतलब कि जस्ट 2 to 3 आवर्स में ये निकले हैं। तो इनको अभी 48 आवर्स जो है मैंने मशीन में रखना है। इनको मैं शिफ्ट नीचे कर दूंगा, और जो नीचे मैंने शिफ्ट किए हुए हैं वो अभी आगे मैं आपको दिखाऊंगा, तो उनको मैं जो है वो फार्म में शिफ्ट कर दूंगा। उनके 48 आवर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये अभी देखें, ये अंडे पड़े हुए हैं, इनको 18 डेज़ हो चुके हैं, इनमें हैचिंग जो है वो शुरू हो चुकी है, लेकिन अभी तक बच्चे निकलना बाहर शुरू में। ये जो हैं चूज़े ये आज इनको 48 आवर्स हो चुके हैं, इनको मैं अभी फॉर्म में शिफ्ट करूँगा। तो फॉर्म में शिफ्ट करने के लिए मैं तो एक छोटा सा सिस्टम करता हूँ कि वो जो लेज़ के डब्बे होते हैं उनमें ही, मतलब जो आपके पास अवेल हैं, थोड़े हैं तो मैं तो जूतों के डब्बे में भी लेके आया हूँ, जब ज़्यादा थे तो उनको मैं लेज़ के डब्बों में भी लेके आया हूँ। सुराख कर लें और उनको जो है आगे शिफ्ट कर दें। लाते वक्त ज़ाहिर बात है आपने मोटरसाइकिल पे ही लाने होते हैं, जो छोटे मोटे लोग होते हैं, जो बड़े गाड़ी में भी लाते हैं, तो थोड़ा सा जो है वो स्पीड स्लो रखनी चाहिए, हवा का ख्याल रखना। तो ये चूज़े मैंने जो शिफ्ट किए थे देखें अल्हम्दुलिल्लाह आज इनको 4th डे है और काफ़ी एक्टिव हैं। फर्स्ट डे आप पिछले व्लॉग में आपने देखा होगा कि इनको हाथ से मुझे हिलाना पड़ता था, भगाना पड़ता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही मैं एंटर होता हूँ मैं सिर्फ उनको हल्का सा भी जो है वो इशारा करता हूँ या खटखटाता हूँ किसी चीज़ को, तो वो भागना शुरू कर देते हैं। इनको थोड़ा बहुत जो है वो भगाना दौड़ाना चाहिए ताकि जो है वो एक्टिव रहें और ख़ुराक खाएँ, पानी पिएँ, यही इनके लिए बेहतर होता है। जब ये इकट्ठे हो जाते हैं तो होता है कुछ नहीं है, सिर्फ यही है कि ज़्यादा देर जब इकट्ठे रहते हैं तो जो इनके नीचे चूज़े आ जाते हैं उनको वेंटिलेशन का मसला बन जाता है, मतलब सांस लेना मुश्किल होता है, तो इसलिए डेथ रेट जो है वो बढ़ जाता है। ये मैंने जूते के डब्बे में आपको अभी बताया था कि ये मैं अभी वो लेके आया हूँ 17। ये आज मेरे 52 हो चुके हैं, मतलब पिछले 35 और 17 ये 52 चूज़े हो चुके हैं। मज़ीद अभी जो है वो बीच में हैचिंग स्टार्ट है। 15 के करीब जो है वो उनको 4 to 5 आवर्स हो चुके थे, तो उनको नेक्स्ट इंशाल्लाह कल जो है वो शाम तक जो है वो शिफ्ट कर दूँगा फार्म में। तो इनको ला के छोड़ दिया है। अब इनको जो है हैंडल करना जो पहलों की निस्बत है वो थोड़ा आसान होगा, वो इसलिए कि वो ऑलरेडी उनको पता है। ये बोरी मैंने रखी हुई है फीड वाली ही,
تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ایک پلاسٹک کی شیٹ ملتی ہے تھوڑی سی ہارڈ ٹائپ ہوتی ہے، وہ ڈال کے تو اس کے اوپر وہ میں نے ڈھونڈی لیکن مجھے ملی نہیں. مجھے پلیٹیں ملی ہیں لیکن وہ پلیٹیں جو ہے وہ بڑی ہیں، ان میں چوزا جو ہے وہ یہ ابھی جا نہیں سکتا، اس کو ابھی سمجھ نہیں ہے. تو اس پہ میں ڈال دیتا ہوں خوراک. تو وہ پھر جیسے جیسے مطلب جو کاکنگ شیٹ ہوتی ہے اس کا یہ ہوتا ہے کہ جیسے یہ ٹک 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 کرتے ہیں نا، اس ٹک ٹک کی آواز پہ دوسرے چوزے بھی جو ہے نا وہ بھاگتے ہوئے آتے ہیں اور وہ خوراک پہ لگ جاتے ہیں. تو یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ کافی الحمدللہ ایکٹیو ہیں، اور یہ بھی جو ہیں یہ ود ان 1 to 2 hours یہ بھی ایکٹیو ہو جائیں گے، کیونکہ آلریڈی وہ جو دوسرے چوزے ہیں یہ ایک دوسرے کو دیکھ کے جو ہے نا وہ زیادہ تر جو ہے اپنی ایکٹیویٹی کرتے ہیں. تو یہ میں خوراک ابھی جو ہے ان کو ڈالوں، یہ تقریباً 50 گرام جو ہے نا یہ ان کو میں خوراک ڈال رہا ہوں، اور ہر 4 گھنٹے بعد میں ان کو یہ کرتا ہوں پروسیس. مطلب دن میں 6 دفعہ میں ان کو یہ فیڈ ڈالتا ہوں. تھوڑی تھوڑی ڈالنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ تھوڑی فیڈ کھاتے ہیں تو ایکٹیو رہتے ہیں، اور جیسے ہی ان کی فیڈ کا ٹائم ہوتا ہے یہ بھوکے ہوتے ہیں اور یہ بھاگتے ہوئے فیڈ پہ آ جاتے ہیں. اور زیادہ فیڈ ڈالنے سے یہ ہوتا ہے کہ یہ کھا کے لیٹے رہتے ہیں، اور جتنا زیادہ یہ مطلب کہ ہجوم اور اکٹھے رہیں گے اتنا ہی ان کے لیے یہ نقصان دہ ہے، اور اس میں ڈیتھ ریٹ بھی بڑھ جاتا ہے. جتنا کم کھائیں گے پہلے 10 سے 15 دن جو ہے وہ اتنا ہی زیادہ ان کے لیے یہ اچھا رہے گا. تو ان کو جو ہے ابھی آپ کو میں یہ بھی دکھاؤں گا کہ پانی جو ہے وہ اس کا کیا سسٹم ہے، اس میں کیا کیا چیزیں میں ملا کے ان کو دیتا ہوں. یہ فیڈ ان کو جو ہے تقریباً 50 گرام کافی ہے. دیسی طریقہ مٹھ، ایک جو ہتھیلی ہوتی ہے نا وہ بھر کے آپ ڈال دیں، ہم پنجابی میں کہتے ہیں مٹھ، اور ہتھیلی جو ہے وہ اردو میں لفظ ہے. تو وہ آپ ان کو جو ہے وہ بھر کے ڈال دیا کریں، مطلب چوزوں کے حساب سے ہی ہے، اس حساب سے آپ ڈال لیں، لیکن تھوڑی ڈالنی ہے خوراک جس میں یہ بھوکے رہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ جسٹ میں نے وہ ڈالی ہے تو یہ سارے جو ہے بھاگتے ہوئے آ گئے ہیں. یہ ابھی جو نئے لائے ہیں ان کو بھی سمجھ نہیں ہے، لیکن یہ بھی 2-3 منٹ میں یا میرے جانے کے بعد فوراً یہ بھی آ کے اپنی فیڈ کھانا شروع کر دیں گے. تو ابھی آپ کو پانی میں دکھاتا ہوں ان کا جو ان کو میں پانی دے رہا ہوں. دوسرا سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ٹمپریچر آسٹرولوب مجھے پسند اس لیے ہے کہ پرسنلی ایکسپیرینس ہے کہ ٹمپریچر ویسے جو چوزے ہیں جو برائلر ہے، دوسرے گولڈن ہیں یا دوسرے جو چوزے ہیں، میں نے اس دفعہ بیچ میں رکھے ہوئے ہیں 50 گھنٹہ گولڈن کا بھی، وہ بھی ایکسپیرینس ہو جائے گا. اور انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں جو ہے جیسے جیسے وہ گروتھ ان کی ہوگی میں آپ کو ان کے بارے میں بھی انفارمیشن دیتا رہوں گا. یہ پانی کی بوٹل ہے، تقریباً 10 لیٹر اس میں پانی آتا ہے، اور پیناڈول جو ہے وہ عام جو بچوں کا پیناڈول استعمال کرنے والا ہوتا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. میں نے ہاف جو ہے میں وہ اس میں ڈالوں گا، اور ساتھ لائسوویٹ ملٹی وٹامن ہے اور بی کمپلیکس ہے اس میں، وہ جو ہے لائسوویٹ، اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے. پچھلی دفعہ میں نے آپ کو بتایا تھا لاسٹ ویڈیو میں کہ مجھے پچھلی دفعہ ایک ایکسپیرینس میں نے کیا تھا، اس میں میں نے رزلٹ دیکھا کہ جو ان کے الیکٹرولائٹس اور جو چوزوں کے ملتے ہیں ان کا رزلٹ جو ہے میں نے چیک کیا تھا، وہ رزلٹ اتنا اچھا نہیں آیا بنسبت ان چوزوں کے جن کو میں نے 15 دن جو ہے وہ لائسوویٹ اور پیناڈول استعمال کیا. ان کا رزلٹ بہت اچھا تھا، ان کی گروتھ اچھی تھی، ان کی صحت اچھی تھی. لیکن جن کو الیکٹرولائٹس استعمال کیا وہ اتنا خاص ان کا رزلٹ نہیں میں نے دیکھا. وہ آپ کو دکھایا میں نے کہ 1 مہینہ اور 5 دن کے ہیں، جبکہ یہ ابھی 200 گرام کے لگ بھگ ہیں ایوریج جو ہے ان کی. جو میرے فرسٹ ٹائم کے تھے ان کو جو ہے 1 منتھ کے جو ہے وہ تقریباً 300 گرام اور 10 ملی گرام اس طرح کر کے وہ ان کا ایوریج ایک منتھ میں ان کی گروتھ ہوئی. تو اس کا رزلٹ یہ ہے کہ جو لائسوویٹ کا اور ایز کمپیئر ٹو دی الیکٹرولائٹ وہ کافی ڈفرینس ہے. تو میرا مشورہ یہی ہے کہ یہ جو ہے ان کو آپ لائسوویٹ استعمال کریں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ساتھ جو ہے وہ میں اس لیے ان کو تھوڑا سا نیچے کر رہا ہوں کہ میرے پاس وہ برتن نہیں ہیں جن کے میں یہ ایزیلی پہنچ سکیں، جو اگر اوپر زمین کے لیول پہ رکھوں تو یہ نہیں پہنچ سکتے. تو اس لیے میں تھوڑا سا ان کو نیچے رکھ کے تو ساتھ وہ جو ہے برادہ اس کو میں پلین کر دیتا ہوں تاکہ یہ ایزیلی پانی پی سکیں. تو یہ الحمدللہ ابھی خوراک آپ دیکھ لیں کس طرح آرام سے یہ سارے کھا رہے ہیں. اب جیسے ہی میں اندر جاؤں گا تو یہ بھاگتے ہوئے، ظاہری بات ہے بچے ہیں ڈر جاتے ہیں تو وہ کرتے ہیں، لیکن 1-2 دن کے بعد یہ بھی یوٹیلائز ہو جائیں گے، ان کو بھی اتنا مسئلہ نہیں ہوگا. تو آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نئے بندے کے لیے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، ان کو لوگ اچھے لوگ بھی ہیں، مجھے بھی گائیڈ کیا ہے. میرے 2 سے 3 ایسے دوست ہیں جن لوگوں نے مجھے اچھی طریقے سے گائیڈ کیا، اور آج الحمدللہ ان کی وجہ سے میں جو ہے وہ اتنی مشکلات کا شکار نہیں ہوا.
تو آپ کو بھی بتانے کا یا یوٹیوب کا چینل بنا کے یہ سارا کچھ کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کو میں اویئرنیس دے سکوں۔ تو آج کا ولاگ اتنا ہی تھا، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سب کو مزید ویڈیوز کے ساتھ اور مزید معلومات کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات آسان فرمائیں، جہاں کہیں بھی رہیں خوش و خرم رہیں۔ عید آئی ہے اور عید کے موقع پہ آپ سب جتنے بھی آپ کے مسجد میں جاتے ہیں سب سے ملیں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔